बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम शुरू करते हैं जी विद ट्रांसलेशन वंस अगेन, और फिर उसके बाद स्टेप नंबर 5 है जो हमने देखना है। मैं आपके सामने पहले ट्रांसलेशन ले आता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और याद करो जब हमने तुमसे अहद लिया था और इसके लिए तूर को तुम पर उठाया था और कहा था कि उस चीज़ को पूरी कुव्वत के साथ पकड़ो जो हमने तुम्हें दी है, और जो कुछ उसमें लिखा है उसे याद रखो, ताकि तुम अल्लाह के गज़ब से बचे रहो। फिर इसके बाद भी तुम उससे फिर गए, तो हकीकत यह है कि अगर अल्लाह की इनायत और उसकी रहमत तुम पर ना होती तो अपने इस रवैये की वजह से तुम बड़े नामुराद होते। और तुम उन्हें भी जानते ही हो जिन्होंने तुम्हारे लोगों में से सब की बेहुरमती की, तो हमने उनसे कहा जाओ जलील बंदर बन जाओ। इस तरह उनकी उस बस्ती को जिसमें उन्होंने सब की बेहुरमती की थी, हमने उसके गिरदोपेश के लिए एक नमूना इबरत और खुदा से डरने वालों के लिए एक ज़रिया नसीहत बना दिया। और याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि खून पर कस्में खाने के लिए तुम एक गाय ज़िबा करो। वो कहने लगे, क्या तुम हमसे मजाक करते हो? उसने कहा, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ कि इस तरह का जाहिल बन जाऊं। उन्होंने कहा, अच्छा, अपने रब को हमारे लिए पुकारो कि वो हमें बताए कि गाय कैसी होनी चाहिए। उसने फरमाया उसने कहा, वो फरमाता है कि गाय ना बूढ़ी हो ना बछिया, इनके बीच की म्याना हो। अब जाओ और वो करो जिसका तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है। बोले, अपने रब को हमारे लिए पुकारो कि वो हम पर यह भी वाज़ेह करे कि उसका रंग कैसा हो। उसने कहा, वो फरमाता है कि वो गाय सुनहरी हो, शोख रंग, ऐसी कि देखने वालों को खुश आ जाए। बोले, एक मर्तबा और अपने रब को हमारे लिए पुकारो कि हमको अच्छी तरह वजाहत के साथ बताए कि वो कैसी हो। हमें गायों में कुछ शुबा पड़ रहा है, और अल्लाह ने चाहा तो अब हम ज़रूर उसका पता पा लेंगे। उसने कहा, वो फरमाता है कि वो गाय मेहनत वाली ना हो कि ज़मीन जोतती और फसलों को पानी देती हो। वो एक ही रंग की हो, उसमें किसी दूसरे रंग की आमेजिश ना हो। बोले, अब तुम वाज़ेह बात लाए हो। इस तरह उन्होंने उसको ज़िबा किया, और लगता ना था कि वो ये करेंगे। और वो वाक़या भी याद करो जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया, फिर झूठी कस्में खाईं और इसका इल्ज़ाम एक दूसरे पर धरने लगे, और अल्लाह ने फ़ैसला कर लिया कि जो कुछ तुम छुपा रहे थे वो उसे ज़ाहिर कर देगा। चुनाचे हमने कहा, इस मुर्दे को इस उसी गाय का एक टुकड़ा मारो जो कस्में खाने के लिए ज़िबा की गई है, तो वो ज़िंदा हो गया। अल्लाह इसी तरह मुर्दों को ज़िंदा करेगा, और वो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है ताकि तुम समझ से काम लो। तुम यही करते रहे यहाँ तक कि इसके बाद फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए, इस तरह के गोया वो पत्थर हैं या उनसे भी ज़्यादा सख्त। और पत्थरों में तो ऐसे भी हैं जिनसे नहरें फूटती हैं, और उनमें ऐसे भी हैं जो फट जाते हैं और उनसे पानी बह निकलता है, और उनमें ऐसे भी हैं जो अल्लाह के खौफ से गिर पड़ते हैं। ये हकीकत है कि तुम यही करते रहे हो, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बेखबर नहीं है। ये इसका तर्जुमा है जी। हम स्टेप नंबर 5 कर रहे हैं। आप में से जो लोग इसको शेयर करना चाहें वो प्लीज़, मोस्ट वेलकम। सलमा आप अनम्यूट कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। आप ठीक हैं सर, खैरियत से? जी शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाइए। मैं ठीक हूँ सर, अल्लाह का शुक्र है। सर ये स्टेप 5 मैंने लिखा है कि पहली आयत ही अल्लाह के कादिर मुतलक होने, इसके जबरूती और इल्मी वुसअत की ऐसी तस्वीर सामने ला रही है कि कोई जाहिल ही इससे मुनकिर हो सकता है। लिहाजा मुझे इस रब्बुल इज़्ज़त के सामने हर लम्हा आजिज़ ही रहना है। ज़िंदगी के मामलात में जब मैं अपने आप को और दूसरों को भी हीले बहाने करने के रवैयों में मुब्तला देखती हूँ, तो दूसरे लम्हे ही मुझे ये एहसास भी जगा देता है कि अल्लाह से कोई बात पोशीदा नहीं है। जो कुछ अल्लाह पाक बनी इसराइल को इनके असलाफ की हठधर्मी और मार्फत इलाही से दूरी की तनबीह कर रहे हैं, वो मुझे जब दूसरों के रवैयों में साफ नज़र आती है, तो मुझे इस जानिब भी मुतवज्जह करती है कि कहीं मैं भी तो ये सब नहीं करती हूँ।
اور اگر کرتی ہوں تو اب اویئر رہوں گی اور غلطی کرنے پر اپنے رب سے سچی رحمت مانگوں گی۔ جو واقعات یہاں سنائے گئے وہ کٹ حجتی اور فرار پسندانہ رویوں کے نتیجے میں دلوں کی سختی کے عکاس ہیں۔ لہذا مجھے ان رویوں سے ہر وقت کانشیس رہنا ہے، نیکی اور تقوی کی رویدگی سے اپنے دل کو سیراب کرتے رہنا ہے، اخلاقی بیماریوں کو قریب نہیں آنے دینا، حقیقت کو قبول کرنا اور گریز کے معاملات سے بچ کر اپنے لاہے عمل طے کرنے ہیں۔ خدا کی معرفت کی میں سچی طلبگار رہوں گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ، بہت اچھا جی۔ تھینک یو سر۔ شمائلہ، آپ کا مجھے امیج ریسیو نہیں ہوا تھا، تو آپ انمیوٹ کر لیجیے اور بتا دیجیے اپنا اسٹیپ 5۔ جی سر، میں تو سر آخری وقت تک لکھتی اور کاٹتی رہتی ہوں، تو میں معذرت چاہتی ہوں اور شرمندہ بھی ہوں کہ میں نہیں بھیج سکی، کیونکہ سر میری اتنی کٹنگ ہوتی ہے اور پھر دوبارہ جب میں سب کا سن کے پھر ایک نیٹ اپنے اتارتی اچھا، ہوں کام نا۔ صحیح، ٹھیک ہے جی۔ سر جو میں نے سیکھا وہ جو آیت مجھے بہت ہٹ کی تھی وہ تھی بس کرو معافی ہے، جو کچھ اس میں ہے اسے یاد رکھو، اور ہم یاد ہی نہیں رکھتے، بھول جاتے ہیں۔ جس طرح بنی اسرائیل نے توریت کے احکامات بھلا بیٹھے تھے، بالکل اسی طرح ہم بھی قرآن کی تعظیم تو بہت کرتے ہیں، مگر جو یہ کرنے کو کہتا ہے وہ بھول جاتے ہیں، اور خصوصاً جب کوئی آزمائش آتی ہے۔ اس میں جو کچھ ہے اسے یاد صرف اس صورت میں رکھا جا سکتا ہے کہ ہم اس سے جڑے ہوں، اس سے تعلق مضبوط ہو، تو ہی آزمائش کے وقت اس کی آیتیں آپ کو صبر اور استقامت کے ساتھ کھڑے ہونے کا حوصلہ دیتی ہے، اور نقصان کی صورت میں آخرت کی کامیابی کی ضمانت جو ہے وہ دل کو مطمئن کرتی ہے۔ تو سر مجھے یہ جو وَاسْکُرُوا معافی ہے نا، یہ بہت زیادہ اسٹرائک کی اس ساری آیات میں نا، ٹھیک، اور اللہ تعالیٰ بس اس کو عمل کی توفیق آمین، دے۔ آمین، یاد میں آمین۔ سمجھ بھی آ جاتا ہے، قرآن پڑھ بھی رہے ہیں، لیکن عمل کے وقت سر میری تو یہ بہت کوتاہی ہوتی ہے، میں بھول جاتی ہوں۔ اور سر سبھی یہ کی جو ہوتی ہے جی، دوسرا یہ یہ تو تھا کہ پریکٹس کرنی ہے اس کی اللہ بہت۔ تعالیٰ، جی سر انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے جو طور سر پر ان کے لٹکا دیا تھا، تو سر میری پریکٹس میں تھا کہ جب بھی کوئی مصیبت آتی تو میں 100 نوافل بھی پڑھ لیتی تھی اور وظائف شروع کر دیتی تھی، لیکن اب سمجھ میں آیا کہ عبادت میں بھی دوام ہونا چاہیے، اور آپ کے ہر عمل میں بھی مطلب استقامت ہونی چاہیے، اور اللہ سے وعدہ وقتی نہیں بلکہ ساری عمر کے لیے یہ سرنڈر ہے۔ تو یہ چیزیں سر مجھے یہ آیات پڑھ کے سمجھ بھی آئیں، اور انشاءاللہ میں اس پہ عمل کرنے کی کوشش بھی کروں گی۔ اور بہت اچھی بات، جو بہت ہیلا اچھی بات۔ سازیاں تھیں، جب میں نے یہ آیات پڑھی تو مجھے احساس ہوا کہ میں بھی یہی کام کر رہی ہوں۔ ہم اپنے لیے بہت سے جواز ڈھونڈ لیتے ہیں اور اپنی دل کی ماننے کے لیے ہیلا سازی بلکہ چال بازی سے بھی کام لیتے ہیں۔ میرے قریبی سسرالی رشتہ دار سے کچھ معاملات خراب ہو گئے تھے، جو کہ میں نے صفائی دے کر اپنی طرف سے ٹھیک بھی کر لیے تھے، اور اپنے آپ کو جھوٹی تسلی دے کر اپنے دل کو بھی مطمئن کر لیا تھا، لیکن میرا دل جانتا تھا کہ اب وہ پہلی والی بات نہیں رہی تھی۔ ان آیات کو سر یہ جب یہ پیچھے یہ آیات ہم بار بار پڑھ رہے تھے تو جو چیزیں تھیں نا میرے دل میں بہت زیادہ کھٹک ہو رہی تھی، اور ان آیات کو سمجھنے کے بعد ان سے میں نے مطلب ان کو فون کیا اور معافی مانگی، اور اللہ سے بھی معافی مانگی، کیونکہ سر میں نہیں چاہتی تھی کہ میرا شمار پتھر دل لوگوں میں ہو۔ تو ماشاء سر اللہ، میں نے تو ان سے یہی چیزیں ماشاء اللہ، سیکھی ہیں، جو سر اللہ بس تعالیٰ سب کو یہ یہ ہے کہ توفیق دے۔ قرآن سے جو چیزیں سر بہت مشکل لگتی تھیں اور بہت زیادہ ایگو جو آگے آتی تھی، وہ الحمدللہ کہ مجھے شکر ہے اللہ لگتا ہے کہ آسانی ہو گئی ہے ان چیزوں میں۔ اللہ کا بڑا شکر ہے جی، یہ توفیق الحمدللہ سب کو نہیں ملتی۔ شکر الحمدللہ جی، بہت واقعی الحمدللہ۔ جی سر، اور اسپیشلی سسرالی معاملات میں تو بالکل ہی نہیں ملتی، اور ہم عورتوں کو، میں اپنی بات کروں گی کہ اپنے بہن بھائیوں سے تو ہم ہر طرح معاملہ بالکل ٹھیک کر لیتے ہیں، لیکن جہاں پہ سسرال کی بات اور سسرالی رشتہ دار ہوتے ہیں نا، ان سے ذرا ہم نا اس وقت بہت باعث ہو جاتے ہیں۔
तो تو अल्लाह ताला बस हमें न्यूट्रल लेने की तौफ़ीक आमीन, दे। आमीन। बहुत ही इम्पोर्टेंट बात और सर की मुझे आपने। हाँ, ये भी पूछना है कि क्या ये चीज़ ये जो हम कुरान को पढ़ने की बजाय वो जो 3 दफ़ा कुल पढ़ लेना होता है, वो भी इसी हीला-साज़ी में आएगा? कि हम मुतमईन हो हीला-साज़ी जाते हैं कि हमने कुरान मतलब पढ़ मुझे लिया? बेतुकी सी चीज़ लगती है जी ऑनेस्टली। यानी हमें अल्लाह ताला ने अपनी इतनी हिदायत से नवाज़ा है, हम उसकी कदर करें, उसके ऊपर गौर करें, उसको देखें। ये जो इस तरह की चीज़ें क्यों पढ़ना है ये? मतलब 3 दफ़ा कुल क्यों पढ़ना है? ये है जो समझने की सर चीज़ है। कुरान तो पढ़ा गया ना, कुरान का सवाब हो गया, तो सर मुझे नहीं लगा देखें, जैसे ये भी असल उन्हीं में मसला यही है जी, कि इसको सवाब के लिए नहीं पढ़ना, इसको हिदायत के लिए पढ़ना है। अगर हिदायत लेने की जस्तजू होगी और उस पर अमल पैरा होने की जस्तजू होगी तो उसका सवाब है असल में। वरना मुझे ऑनेस्टली ये बात कि कोई काम करें आप ऐसे ही लेट्स से मैं एक इल्म हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे मेरा मकसद जेब काटना है एक दूसरे की, तो उस इल्म हासिल करने का क्या सवाब है? ठीक है ना जी? या मैंने उसकी स्किल सीखने का क्या सवाब? जब मैं करूँगा मामला, तो फिर असल में मामला तो तब है ना। तो इसलिए जब मेरी एक तो ये कि मैं इल्म क्यों हासिल कर रहा हूँ, नंबर 1 ये। नंबर 2 ये, सबसे पहली बात बल्कि कुरान के मामले में तो ये कि मैं कर भी रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, कोई चीज़ हासिल कर रहा हूँ। सवाब इस दुनिया में अल्लाह ताला ने जो दुनिया में रखा है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, वो असल में इस चीज़ पे रखा है कि आप क्यों कोई मामला कर रहे हैं। यानी सिर्फ़ एक मामला करना, यानी एक एक न्यूट्रल अमल है। एक ऐसी चीज़ आप पढ़ रहे हैं जो आपको समझ नहीं आ रही है। मुझे नहीं मालूम, सीरियसली नहीं मालूम कि इसका क्यों अजर होगा, इसका क्या अजर है? ये लेकिन आपने उसको जब इस नीयत से पढ़ने की कोशिश की कि मैं अल्लाह की किताब को समझना चाहता हूँ और उसमें बाज़ चीज़ें समझ में नहीं भी आती हैं, तो उनका भी अजर होगा। यानी लेकिन समझना क्यों है कि ज़िंदगी को अपने को उसके मुताबिक ढालना है कि मैं जानूँ कि मेरा परवरदिगार क्या चाहता है। कुरान की तरफ जब हम पढ़ते हैं तो मेरे ख़्याल में तो एक ही वजह हो सकती है, और उस वो वजह अगर ठीक है तो फिर सवाब भी होगा। आपकी जस्तजू में कमी बेशी हो गई, आप मंजिल तक पहुँच सके, नहीं पहुँच सके, इस सब कुछ से कतई नज़र सवाब इस चीज़ का हो जाएगा फिर कि आपने कोशिश की, आपने उस इल्म की जस्तजू की, उस इल्म को पाने की जस्तजू की और फिर उस इल्म के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारने की जस्तजू की। इसमें कमियाँ भी हो गईं, तो अल्लाह ताला उसको माफ़ फ़रमा देंगे, लेकिन इस अजर अजर इस चीज़ का है कि आप क्यों बढ़ रहे हैं एक चीज़ की तरफ। तो इसलिए मैं तो ये चीज़ का बहुत कायल नहीं हूँ जी, वेरी ऑनेस्टली। जी सर। तो सर वो पे लास्ट टाइम बात हो रही थी हलाला की, वो जो एक हीला-साज़ी जी, में हलाला का, तो इसमें जी, जी। मैं उस वक़्त भी कहना चाह रही थी कि यूके में मेरी सिस्टर रहती है, तो वो बता रही थी कि बाकायदा हलाला सेंटर्स बने हुए हैं, जहाँ पे वो मियाँ-बीवी आते हैं और वो 2 दिन मतलब बीवी उधर रहती है अल्लाह और वो माफ़ करे हलाला जी, पूरा सेंटर है, अल्लाह माफ़ इस करे तरह जी, के काम भी करके उठे हुए हैं। अल्लाह माफ़ फ़रमाए चलिए जी, सर बस अल्लाह ताला माफ़ फ़रमाए। जी सर। बस सर मैंने इतना ही लिखा है। थैंक यू जी, जज़ाकल्लाह जी। अल्लाह ताला हम सबको ये तौफ़ीक दे जी, कि आप कुरान पढ़ते जाइए और इसको अपने लिए एक मिरर बना लें कि मुझे किधर-किधर, मैं भी, आप भी, हम सब इसके मोहताज हैं, इसीलिए ज़िंदा हैं ऑनेस्टली। एक तरफ लग गए लेकिन होते तो सर अब वो तक जा मिरर चुके बहुत होते। ज़्यादा नज़र आने लग गया है। अच्छी बात है जी, यही तो आपके लिए एसेट बनेगा। यानी वो जो चीज़ है, जो एक्सपोज़र हो रहा है, अभी हमने पिछले दिनों वो किया था ना, एक्सपोज़र है और उसके बाद फिर इंटरनलाइज़ेशन है, फिर इंटीग्रेशन है और फिर इंटरनलाइज़ेशन है। ये इस प्रोसेस को शुरू कर दें। ये जो ज़िंदगी की मोहलत मिली हुई है, ये इसीलिए मिली हुई है, असल में तो इसलिए मिली हुई है, बाकी चीज़ें होती रहेंगी, सब चीज़ें सेटल होती रहेंगी। असल मसला तो ये है कि मैं जन्नत के लिए क्वालिफ़ाई कर लूँ, क्योंकि मंज़िल वो है इस सफ़र की। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। नौशाबा आप अनम्यूट कर लीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, सर मैंने पॉइंट्स में लिखा हुआ है कि जब वादा करूँगी, तो उसे पूरा करूँगी इंशाल्लाह। अल्लाह की अनायतों पर गौर करूँगी। अल्लाह के हुक्म के आगे अपनी ख्वाहिश नफ्स की पैरवी नहीं करूँगी इंशाल्लाह। जब अल्लाह की बात क्लियर हो जाएगी, तो इसकी बिला वजह डिटेल में नहीं जाऊँगी। वाह! कभी भी झूठी कसम नहीं खाऊँगी। नंबर 6 अल्लाह से दुआ करती रहूँगी कि अल्लाह मेरे दिल में नरमी रख और जब भी तेरा हुक्म आए तो इसको हर हाल में पूरा करूँ। आमीन।
جی जिस रवैये की वजह से बनी इसराइल के दिल पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो गए थे, इस रवैये का एहतसाब अपने अंदर करती रहूँगी कि वो रवैये मेरे अंदर ना पैदा हों। बिल्कुल, वेरी इंपॉर्टेंट, जी सर। वेरी इंपॉर्टेंट। माशाल्लाह जी, वेरी गुड। जी, थैंक यू सर। अंबर आप अनम्यूट कर लीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। जी, आई एम सॉरी सर, वो मुझे बिल्कुल ज़हन से निकल गया कि इसको वो स्क्रीनशॉट भी इसका शेयर करना है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर करूँगी। सॉरी अली, मुझे बिल्कुल याद नहीं रहा। अम, नॉट एट सर ऑल, ये नो नहीं, प्रॉब्लम। अच्छा जी, मैंने ट्रेडिशन, नई मैंने ट्रेडिशन लिखा है, है कि सेट होने में टाइम लेगी थोड़ा। हाँ, सर वो अभी शेयर हुआ तो मुझे एकदम आया कि ओह! ये तो शेयर करना था। तो सर मैंने भी इसे पॉइंट्स में लिखा है कि शरीयत की पाबंदी की सूरत में जो अहद मेरा खुदा के साथ बंधा है, उस पर अमल करने की मैं पूरी कोशिश करूँगी। और सर मैं शुमाइला की उसी बात को दोबारा एंडोर्स करूँगी कि अ, वाक़ई हमें अहद याद नहीं रहता। जब हम मामलात कर रहे होते हैं, तो इस अहद की पाबंदी याद नहीं रहती है। तो अच्छा, और सर अल्लाह के अहकाम को मानने की पूरी कोशिश करूँगी और अपने आप को सेल्फ जस्टिफिकेशन से बचाना है। हुँ, अमूमन सर मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ मामलात ऐसे थे जिस पे मेरा मुझे मतलब अमल करने में थोड़ी मुश्किल होती थी। तो वो उसमें यही था कि मैं सेल्फ जस्टिफिकेशन जैसे इन्होंने गाय के मामले में किया, तो मुझे लगा कि मैं भी कुछ इस तरह का मामला मेरे साथ भी होता रहा, तो उससे अपने आप को इंशाल्लाह बचाना है। और कोई भी गुनाह करते हुए ये ज़हन में रखूँगी कि एक दिन इस गुनाह की जवाबदेही के लिए मुझे खुदा के हुज़ूर पेश होना है। और हुँ, सर आयत जो अ, 74 थी, इसका ये कि अपना मुहासबा करते रहना यानी रिफ्लेक्शन करनी है, कि किसी ऐसे गुनाह पर इसरार ना हो जाए कि जो दिल की सख्ती का बायस बन जाए और अल्लाह ताला की हदायत जो है उससे महरूम हो जाए। तो ज़रूर, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि रिफ्लेक्शन की जो एक्सरसाइज़ है वो की जाए, ताकि पता चलता रहे कि कहाँ पे गलती हो रही है। बिल्कुल, उम, बहुत अच्छा है जी, मैंने माशाल्लाह। बस थैंक यू जी, थैंक यू सर। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। शबाना आप अनम्यूट कर लीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले वाले बहुत सारे इसबाक इसमें रीइंफोर्समेंट मिली, अ, तो दोबारा से अ, यही सबक मेरी ज़िंदगी से बहुत डायरेक्टली रिलेट हो रहे थे कि हर मामले में वो रवैया इख्तियार करना जो अल्लाह को पसंद है। अल्लाह से और अल्लाह की किताब से ज़िंदा ताल्लुक़ बनाना। हर मामला करते हुए अल्लाह को याद रखना और उसकी सिफ़ात का इदराक रखना और इस बात का भी कि वो मुआख़ज़ा करेगा। हक बात को जानने की सही करना, बात समझ में आ जाए तो मनो-अन मान लेना, मान लिया तो मकदूर भर अमल की कोशिश करना, अना को रास्ते की रुकावट ना बनने देना। इस कोशिश में गलती हो जाए तो इस पर इसरार ना करना, गलती का शऊर होने पर उसका इतराफ़, अल्लाह से माफ़ी, सच्ची तौबा और अपनी इस्लाह का मुसम्मम इरादा। ये पॉइंट मुझे बहुत ज़्यादा टच किया क्योंकि मैं बैठ जाती थी मायूस होकर, जो कि शैतान का ही एक है हीला कि गलती हो गई है, बस अब मैं उधर बैठ जाती थी। तो अब अल्लाह का शुक्र है कि जल्दी मूव ऑन करने का अल्लाह ने हौसला दिया और अल्लाह से उसकी मदद, रहमत और फ़ज़ल माँगना, क्योंकि अच्छा काम करने के बावजूद भी हम बहुत मुहताज हैं, जब तक वो अल्लाह के यहाँ मकबूल ना हो। ज़ाहिर व बातिन को एक रखना, अल्लाह से दिलों की सख्ती के मर्ज़ में मुब्तला होने से बचने की दुआ माँगना। बिल्कुल ठीक जी, माशाल्लाह, बहुत अच्छा जी। आमना आप अनम्यूट कर लीजिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। मैं अब इसमें ज़रा वो लेसन ढूँढ रही थी, तो मेरी एक ऑब्ज़र्वेशन थी जो मैं शेयर करना चाह रही थी। वो ये कि ज़्यादातर जो तफ़ासीर हैं उसमें यही है कि ये मतलब हीलाबाज़ी, एक्सेसिव क्वेश्चनिंग है इनकी। लेकिन मुझे मतलब जब ये पढ़ रही थी तो ये क्वेश्चनिंग में आई फेल्ट कि कोई मतलब जिसे कहते हैं एक्सैस्परेशन होना या कोई अनॉयंस, मतलब हज़रत मूसा ने कहीं पे ये नहीं कहा कि नाउ स्टॉप क्वेश्चनिंग, मतलब नो मोर क्वेश्चन्स।
या वो हर क्वेश्चन पेटी से पेटी का भी आंसर मतलब जैसे अल्लाह ताला से ही लेकर आ रहे हैं। तो आई वाज़ फीलिंग कि मतलब अल्लाह ताला उनको इतने रेडिली अवेलेबल थे फॉर दीज़ क्वेश्चनिंग, तो हाउ आर अनफॉर्च्यूनेट पीपल कि उनके पास इन पेटी बातों के अलावा और कोई बात नहीं थी शायद। या फिर ये कि फिर इसको हम सिंबॉलिक लें, क्योंकि इतने छोटे-छोटे क्वेश्चंस के लिए अगर उनका कनेक्शन था अल्लाह ताला से, तो आई फील रियली अनफॉर्च्यूनेट कि हम इस दौर में रह रहे हैं जहाँ कोई नबी भी नहीं है और खुदा से भी कोई कनेक्शन नहीं है, और हम समझते हैं कि हम एक इंटेलेक्चुअली किसी हायर स्टेज पे हैं मे बी। तो ये मुझे लगा था कि ये क्वेश्चंस के आंसर तो उनको मिले हैं, मतलब ये तो कहीं नहीं कहा गया कि ना सवाल करो। तो मुझे यही लग रहा था कि ये सवाल जो हम कहते हैं ना कि सवाल करना गलत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आके हमारे लोग, जो मुझे अच्छा नहीं लगता, बार-बार ये कहते हैं कि जी क्वेश्चनिंग नहीं करनी चाहिए। भई व्हाई नॉट क्वेश्चन? अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही या कुछ, चाहे क्वेश्चन सिली ही हो, व्हाई नॉट? तो क्वेश्चन करते रहना चाहिए। लेकिन यही है कि उसका पर्पस ज़ाहिर-सी बात है थोड़ा डिफाइन करना चाहिए अपने दिल में भी, लेकिन ये है कि क्वेश्चन का जवाब देने वाले को भी एक पेशेंस चाहिए होता है, जो कि मुझे इन आयात में नज़र आ रहा था कि पेशेंटली हर क्वेश्चन का आंसर दिया जा रहा है। और जो लेसन है वो मेरे लिए बस वो लास्ट वाली आयत है उसकी, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, जिसमें ये था कि कुछ बहुत पेनफुल चीज़ों से गुज़री हूँ, गुज़र भी रही हूँ। तो यही एक कभी फीलिंग जब आती है कि हू केयर्स, मतलब इफ आई एम, मैं तो एक स्पेक ही हूँ इस यूनिवर्स में जिसकी कोई मे बी वैल्यू नहीं है। लेकिन जब ये आयत पढ़ो तो होता है, फील होता है कि आई मीन यू आर नॉट अलोन। तो ये मुझे बस इसका लेसन अच्छा लगा था। बहुत ज़बरदस्त बात ये जी। इस स्पेक को अल्लाह ताला ने बड़ी, वो कहा कि खलक तो हूँ बियदैया, इसको मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया है। यानी ये स्पेक मेरे लिए कोई मामूली हैसियत नहीं रखता है। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट स्पेक इन द आइज ऑफ गॉड, एंड आई थिंक वी शुड प्रूव आवरसेल्व्स टू बी वर्दी ऑफ दैट अटेंशन ऑफ गॉड। इसमें इसमें हमें हर वक्त ये देखना है, वो जो आपको मिला है, जो मुश्किलें थीं, अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे कि जब मुश्किलें आएँ तो हमारे लिए इन द अल्टीमेट एनालिसिस वो हमारे लिए वो वजूहात बन जाएँ कि हम क्वालिफ़ाई कर जाएँ। हमारी तरफ से साबित कदमी और वो जो एक इस्तिकामत जो हमारी तरफ से अल्लाह ताला को मिले, तो हम इंशाअल्लाह उन्हीं मुश्किलों की वजह से कल को पता चलेगा कि वही हमारे लिए सबसे बड़े एसेट्स बन गए। आई थिंक बिल्कुल, दैट्स अपने लिए तो बिल्कुल लर्निंग है, जिससे अभी वो एक बहन भी बात कर रही थी ससुराली रिश्तेदार की। तो सिला रहमी का तो है, हमें कहा गया, लेकिन बाज़ दफ़ा बिट्रेयल इतना ओपन और इतना वाज़ेह होता है कि यू फ़ील लाइक कि देयर इज़ नो पॉइंट इन कंटिन्यूइंग, और उसमें भी आप अपनी तरफ से तो, और मुझे लगता है कि मेरे बहुत सारे प्रिंसिपल्स जो हैं वो फ़ॉल्स साबित हुए इन अ सेंस कि I felt कि if you are sincere, if you have goodwill, you can win people. I mean, वो खुद ब खुद उसके आपकी your sincerity shows, लेकिन ऐसा betrayal देखा है कि I feel कि now I think थोड़ा बहुत अल्लाह इंसान ताला को मदद yes फरमाए। अपने पीस के लिए थोड़ा-सा देखिए, पीछे हटना इसकी चाहिए। डायरेक्शन बदल दें। ये जो है ना, असल में जो गलती है इस पूरी बात में, वो ये है कि इफ़ यू आर सिंसियर एंड गुड विद पीपल, अल्टीमेटली पीपल विल बी गुड विद यू। ये है जो सेकंड पार्ट गलत है। इफ़ यू आर सिंसियर एंड गुड विद पीपल, देन गॉड विल बी प्लीज्ड विद यू। असल में आपने, और एंड द बिगर टेस्ट ऑफ सिंसियरिटी एंड गुडनेस इज व्हेन यू आर नॉट बीइंग ट्रीटेड विद सिंसियरिटी एंड गुडनेस। वहाँ पर जब आप, व्हेन यू, इस्तिकामत असल में इसको कहा जाता है कि मैंने, इवन इन द फेस ऑफ बिट्रेयल और बिट्रेयल इन माय आईज, आई वुड स्टिल बी convinced and fully committed to being sincere and steadfast, हाँ, because दिस my आई एम गोइंग, ये आई एम है जो स्टिल आपने करना डूइंग इट। है। लेकिन वो जो पुश है इंशाल्लाह, ना टू इंशाल्लाह। टू इवन थिंक बैड, वो भी बहुत होता है, यानी कि एक आपके बहुत अंदर आता है बहुत कि यू फील लाइक सेइंग इंसान है जी, समथिंग, इंसान है। लेकिन आप अपने आप को रोकते हैं कि नो, इवन टू माई सेल्फ आई एम नॉट राइट, गोइंग टू से। राइट। जिन लोगों के ये लिए हमेशा प्रे किया ये है
व्हाई आई वुड डू दुआ फॉर देम और समथिंग, नहीं, तो कोई आई ज़रूरत ही कैन नहीं। वो ट्रांज़ैक्शनल, वही जो आपने एक दफ़ा बात की थी कि वो नहीं होना चाहिए। राइट, तो राइट। बहुत मुश्किल, वो जो कहते हैं ना एक डेलूज, एक फ्लड होता है नेगेटिविटी और नहीं, फीलिंग्स का, कि कोई वो शक नहीं। रोकना बहुत मुश्किल काम होता है। और इससे लेकिन लेट्स सी। गुज़र जाने के नतीजे में जो आपको अल्टीमेटली ज़िंदगी में फुलफ़िलमेंट का एहसास होगा ना, कि आई डिड माय हाँ, बेस्ट इवन इन द फेस ऑफ ऑल दीज़ प्रॉब्लम्स। हाँ, बहुत एंड ज़्यादा होता है वो तो, डेफ़िनिटली बस और यही आयत पे इसको मिली। अल्लाह जानता है। अल्लाह जानता है इसकी एक एक एक्शन को, एक एक तकलीफ को, एक एक मुश्किल को, ये अल्लाह ने नोट की हुई है। इट विल नॉट यस, बी इग्नोर्ड, नॉट अ सिंगल थिंग विल बी इग्नोर्ड। प्लीज जस्ट कीप दिस इन माइंड दैट एवरीथिंग मुझे दैट तो यू और अदर्स हैव बिल्कुल डन एक नोटेड है। सिंबलिज़्म का बहुत शौक है देखने का, तो आई फेल्ट कि एग्ज़ैक्टली जैसे लोग मतलब ज़िंदगी से निकले हैं, एग्ज़ैक्टली उसी तरह के मच बेटर पीपल हैव कम इन माय लाइफ, जो कि मुझे रिप्लेसमेंट भी लगते हैं, और इन अ सेंस ये भी लगता है कि मे बी जैसे अल्लाह ताला ने ही हैज़ नॉट लेफ्ट मी अलोन। नहीं नहीं, ही वुड नेवर लीव यू अलोन। ये जब तक ज़िंदगी है, लोग कहते हैं ना जी कि मुझे सज़ा मिल जाती है ज़िंदगी में। सज़ा ज़िंदगी में मैं इस चीज़ का कायल भी नहीं हूँ। अल्लाह ताला इस ज़िंदगी में सिर्फ तंबीह करते हैं। यानी तंबीह बड़ी रहमत है अल्लाह की। अगर हमसे कोई कोई कमियाँ, कोई कोताहियाँ हुई हैं, तो अल्लाह ताला की तरफ से जो तंबीह होती है, मतलब जब पैगंबर आते हैं तो अल्लाह ताला ने कहा कि इनको मैं छोटे-छोटे यानी करीब के अज़ाब देता रहूँगा ताकि ये बड़े अज़ाब से बचें। देखें, ये तंबीह है, ये अज़ाब उस तरह मानी में नहीं है, पनिशमेंट की मानी में नहीं है कि पनिश कर दिए तो फिर तो मैं जी सकूँगा फिर। सोचें ज़रा, खुदा की पनिशमेंट अगर आ जाए, तो इफ़ आई लोगों को छोटी-छोटी सी मुश्किलात जब आती हैं, छोटी-छोटी, बड़ी-बड़ी जो भी, दे आर स्टिल सर्वाइविंग। इसका मतलब ये कि अभी अल्लाह ताला ने मौका दिया हुआ है। तो अभी जो कुछ है ये तंबीह है, इट्स अ पार्ट ऑफ दैट टेस्ट। भई आप वापस मुड़ जाएँ। Learn something that God wants you to learn. If we are learning that, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि उसके अंदर जो फुलफिलमेंट है वो और किसी चीज़ में नहीं है। दैट इज़ द अल्टीमेट पर्पस, अल्टीमेट पर्पस। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह ताला आपके लिए चलिए, आसानियाँ पैदा थैंक यू। फरमाए और ये इस्तिकामत हम आमीन। सबको दे। When we do good, never never do good expecting that good will happen to you because it's a part of test. अगर ये हो जाता, देखिए फिर बुराई के जवाब में बुराई हो जाती, तो अल्लाह ताला ये कहता है कि फिर तो चलती हुई कोई चीज़ ना रहती, टेस्ट हो ही नहीं सकता था। मैंने टेस्ट दे के मोहलत दी हुई है दोनों चीज़ों को, दोनों ही सूरतों को। बिल्कुल, फिर कर्म थैंक मांगो यू। इंशाल्लाह, और ये सब कुछ हिसाब पूरा हो जाएगा 100%, 100%, नॉट सिंगल डॉट विल बी मिसिंग देयर। अल्लाह ताला हम सबको इस्तिकामत दे जी। थैंक यू। बस। आयशा, आप अनम्यूट कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैंने ये लिखा है कि मैं खुदा के दीन को संजीदगी से लूँ, अपने ईमान की मजबूती पे काम करूँ, अपनी ज़िंदगी में अहकामात को याद रखूँ। दूसरा पॉइंट है, जो मिला है उस पर शुक्र करूँ, जहाँ रोका है उस पर सब्र करूँ। ये है कि दीन के अहकामात को मन-वन कबूल करूँ, अपने दिल को सुनने, समझने और मानने के लिए हमेशा तैयार रखूँ। फिर खुदा से किए हुए वादे और इंसानों से किए हुए वादे पूरे करूँ। माशाल्लाह। अच्छा जी, ठीक है जी। मैं ये अपनी बात भी शेयर कर देता हूँ, जो मैंने लिखा है। और अभी जो आपने आपने जितनी शेयरिंग्स की हैं उसमें ख़ास तौर पे जो वो बात है ना उस गुरु वाली जो शुमाइला ने कही, वो मैंने इसमें मिस की है, मैं इसमें ऐड कर लूँगा इंशाल्लाह, अल्लाह ताला ने तौफीक दी तो। थैंक यू वेरी मच जी। और दीज आर माय पॉइंट्स 63 से 74 तक। दीन और शरीयत के मामले में जो रवैये दिलों को पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त कर सकते हैं, उनमें खुदा के दीन के मामले में लापरवाही, उसके अहकाम के मामले में हीलाबाजी, इस तरह के हुक्म की रूह नज़रअंदाज हो जाए अगरचे बज़ाहिर हुक्म पर अमल दरामद हो रहा हो, उसके अहकाम के बारे में बेजा और गैर ज़रूरी सवाल और झूठ, धोखेबाजी और इंसाफ की राह में रुकावट डालना शामिल हैं। मुझे हर हाल में अपने आप को इन रवैयों से बचाना है। मैं इसको समझ इस तरह से रहा हूँ कि ये रवैये हैं जो कि बनी इसराइल के लिए फिर दिलों की सख्ती के बायस बन गए, इसलिए मैंने इसको इस तरह से इनकरेट किया। हमारा जो नेक्स्ट
اس کا سیکشن ہے وہ ہے 75 سے 82 تک، وہ نوٹ کر لیجئے گا۔ نیکسٹ ویک سے ہم اس پہ شروع کریں گے کام۔ 75 سے 82 تک جو سب سے پہلے ہم کریں گے بیفور وی اسٹارٹ وتھ فرسٹ اسٹیپ، وہ یہ ہے کہ ہم اس کو سمجھے کیا ہیں، اس میں کوئی مشکل تو نہیں ہے۔ اگر کوئی مشکل ہے تو وہ آپ شیئر کر دیں، پھر اس کے بعد اسٹیپ 1 سے 5 تک پھر ہم اسی ترتیب میں چلیں گے انشاءاللہ۔ تو اف دیر از اینی تھنگ ایلس تو ہم اس پہ چلے جاتے ہیں، ورنہ ادھر اتنا ہی ہے جی۔ اف اینی بڈی ہیز اینی تھنگ ٹو شیئر تو موسٹ ویلکم۔ جی امبر آپ انمیوٹ کر لیجیے۔ جی سر، یہ مجھے کچھ نا آپ سے پوچھنا تھا۔ وہ یہ تھا کہ میری مدر ان لا جو ہے وہ لاسٹ 1 ویک سے کافی زیادہ کرٹیکل ہے، اللہ تعالیٰ ہاسپٹلائز ہے۔ تو اللہ سر، ایک تو میری سب سے گزارش ہے کہ ان کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور جی۔ سر، جو مجھے کچھ آبزرویشنس جو مجھے دیکھنے میں آئی، وہ سر مجھے آپ سے شیئر کرنا تھی کہ ان کی ظاہری بات ہے حالت کچھ اس طرح کی ہے، تو وہ ذرا تھوڑا زیادہ جب کریٹیکل ہو جاتی ہیں تو وہ جو ہاسپٹل سٹاف ہے اس میں کچھ آیا ہے، کچھ نرسز ہیں، کچھ ہمارے ریلیٹیوز ہیں، تو وہ آ کے یہ بات کر رہے ہیں کہ اچھا اب آپ جو ہے نا یہ سورہ یاسین پڑھنا شروع کر دیں، اب آپ جو ہے سورہ یاسین اس کی ٹیپ لگا دیں، سورہ رحمان کی یہ کر دیں۔ آپ جو ہے ایک خاتون آئی تو انہوں نے کہا کہ ام، آپ جو ہے وہ جس میں 7 دفعہ مبین آتا ہے سورہ یاسین میں، تو لاسٹ مبین پہ پیشنٹ جو ہے وہ بولے گا آپ کو کہ جو ہے نا وہ آپ کو رسپانس کرے گا، اور اس طرح کی باتیں۔ اب سر یہ اب پڑھ کے اور میں کسی جگہ پہ پہنچی ہوں اور یہ سب کچھ سمجھ میں آیا ہے کہ یہ جو بھی پریکٹسز ہو رہی ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے۔ سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ یہ اس طرح جب آپ کے سامنے یہ چیزیں آ رہی ہیں تو اس وقت کچھ بولنا مناسب ہوتا ہے یا خاموشی اختیار کرنی چاہیے؟ یعنی اس میں ریلیٹیوز بھی ہیں، اس میں اسٹاف بھی ہے، اس میں ہاسپٹل کا عملہ بھی، مطلب بہت بہت سارے لوگ ہیں جو ایک ہی بات کیے چلے جا رہے ہیں۔ اور سر اب تھوڑا سا یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ کہ مجھے یہ چیز ناگوار گزر رہی ہے، لیکن میں اس کو برداشت کر کے خاموشی اختیار کیے ہوئے ہوں۔ تو مجھے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ کیا کسی جگہ پہ مجھے بولنا چاہیے، اور اگر بولنا چاہیے تو مجھے اس کے لیے طریقہ کیا اختیار کرنا ہے، مجھے کیا بولنا ہے؟ میرا خیال ہے بس اتنا ہی کہیں کہ لوگوں سے اگر بولیں تو اتنا ہی بولیں کہ قرآن مجید کو بس ہدایت کے لیے پڑھیں۔ وہ جس چیز کی دیکھیے، اس میں ساری جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس وقت جان کنی کی اگر کیفیت ہے تو وہ آسان ہو جاتی ہے، یہ ہے نا ایک بڑا میجر کانسیپٹ۔ تو یہ قرآن مجید ایک بہت بہت ہی اہم کتاب ہے۔ وہ اصلاحی صاحب کا ایک جملہ ہوتا تھا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک توپ دی تھی کہ اس سے دشمن کو ماریں، اور آپ اس سے مچھر مارنے لگ پڑیں۔ یعنی ٹھیک ہے، اگر وہ یہ سالو کرتا بھی ہے تو میرا مسئلہ تو اصل میں کچھ اور ہے جس کو قرآن سالو کرنے آیا ہے۔ میرا مسئلہ دنیا کے مسائل حل کرنے نہیں آیا۔ یعنی وہ یہ نہیں بتانے آیا کہ تمہارے کام میں، تمہارے سنیما ہال کو کیسے برکت ملے گی کام کرانے میں۔ یہ مسئلہ نہیں ہے تمہاری جان کس طرح آسانی سے نکلے گی۔ دیز آر ناٹ دا ایشوز ڈسکسڈ ایٹ اینی پلیس ان دا قرآن، ٹھیک ہے جی۔ یعنی جو چیز وہاں پر زیر بحث ہے وہ تو یہ ہے کہ اس دنیا کے بعد جو مسئلہ ہے تمہارا اصل زندگی شروع ہو جانی ہے، اس کے لیے تمہیں کیا تیاری کرنی ہے۔ اور میں اس کو اگنور کر کے تو یہ جو ایک لمحہ ہے، وہ سوچیے کتنا ہی بڑا لمحہ ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے وہ لمحہ آسان کر دے، کتنا ہی بڑا لمحہ ہو، بہرحال گزر جانا ہے، بہرحال گزر جانا ہے۔ اصل مسئلہ یہ کہ اس لمحے کے بعد کیا ہونا ہے، وہ جو کچھ ہونا ہے وہ گزرنا بھی نہیں ہے۔ وہ اگر تکلیف ہے تو تکلیف ختم نہیں ہونی، اگر آسائش ہے آسائش ختم نہیں ہونی۔ قرآن اس کا راستہ بتانے آیا ہے، اور میں اس سے کیا کر رہا ہوں کہ وہ جو ایک لمحہ ہے اس کو کسی کے لیے آسان کر دوں۔ اور جو چیزیں بھی ہیں، سوال یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز بھی اگر لوگ یہ سمجھتے ہیں تو ان کو ایک تو تنہائی میں کوشش کریں، ہر آدمی کو جس وقت وہ جو ہے نا بڑی بوڑھیاں جس وقت یہ کہہ رہی ہوتی ہیں، چاہے وہ صفائی کرنے والی ہیں جو بھی ہیں، ان کے اندر بھی وہ ایک بڑی اچھی اسپرٹ سے کہہ رہی ہوتی ہیں، ان کی اسپرٹ بڑی اچھی ہوتی ہے، یعنی وہ آپ کے لیے آسانی چاہ رہی ہیں، آپ کے لیے طرح کی کمپیشن ہے جو جس کا اظہار وہ کر رہی ہیں۔ اب ان کا کانسیپٹ ٹھیک نہیں ہے، تو اکثر تو اس کو بس سن لیں، اور
اگر موقع ملے تو اس موقع کے علاوہ ہٹ کے اگر ان کو یہ بات سمجھائی جا سکے تو ضرور سمجھائیں بھی. یعنی بینگ اے ڈاکٹر یو مائٹ نو اے فیو آف دیم، ان سے آپ الگ سے کبھی ملاقات ہو، دیکھنا ہو، کیونکہ یہ وہ موقع ہوتا ہے جس وقت دے آر سجیسٹنگ یو اے پاتھ، اور وہ اپنی طرف سے تو آپ کی آسانی کے لیے سجیسٹ کر رہے ہیں. اور اکثر لوگوں کے لیے یہی آسانی ہے اس وقت دنیا میں. میں جس وقت دیکھتا ہوں تو ہم سارا جو ہمارا فوکس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ حل ہو جائے، یہ پرابلم سالو ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے، یا یہ جو بھی ہے اس کی تکلیف کم ہو جائے. تو جب یہ سارا فوکس اس طرح کا ہے تو سجیشنز بھی اسی طرف سے آتی ہیں. تو ان کو اس موقع پر نہیں، بعد میں اگر ہو سکے تو ان کو ضرور سمجھائیں کہ قرآن مجید اصل میں ایک بڑا اہم مسئلہ حل کرتا ہے انسان کا، اور یہ اتنا اہم مسئلہ نہیں ہے. ہم اس توپ کو مچھر مارنے کے لیے استعمال نہ کریں، ورنہ سارا اسلحہ ادھر ضائع کر دیں گے. اس چیز کی طرف توجہ دلانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بس اس سے زیادہ دعا کرتے ہیں ان کے لیے، تب کے لیے. اور اللہ تعالیٰ آپ کی مدر ان لاء کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اس موقع پر بھی آسانیاں پیدا فرمائے، اور آئندہ بھی ان کے لیے سارے مراحل آسان کر دے، اور ہم سب کے لیے بھی آسان کر دے. ہمیں معاف فرما دے جدھر جدھر ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں، اگر معاف فرما دے، اور جتنے لمحے باقی ہیں اس میں توفیق دے دے کہ ہم اس کو بہتر بنا لیں، اپنی کمیوں کو اوور کم کر لیں، اللہ کے حضور عذر پیش کرنے کے قابل ہو جائیں انشاءاللہ. عذر پیش کرنے کے سر قابل ہونا اس ہے، ادھر تو لوگ مان ہی لیں گے. جی جی آپ جی فرمائیے. سر ٹھیک ہے، تھینک یو. سر بس مجھے یہ پوچھنا تھا کہ میرے ذہن میں آیا تھا تو ایک سیکنڈ میں نکل گیا. تو ہاں سر، یہ میں نے پوچھنا تھا کہ جیسے لوگ یہ کہتے ہیں، مطلب اس میں کچھ ایسے میرے ریلیٹیو بھی تھے جو کچھ عرصے سے دین کو پڑھ بھی رہے ہیں، اور آگے شاید تھوڑا سا کنوے بھی کر رہے ہیں. تو ان کا یہ اصرار ہوتا ہے کہ کلام اپنا ایک اثر رکھتا ہے، یعنی عربی میں بھی کلام اپنا اثر رکھتا ہے. تو اب سر اس معاملے میں کیا کہا جا سکتا ہے ان سے؟ اصل میں کلام نہیں، ساؤنڈز اثر رکھتی ہیں جی. ساؤنڈز، جب آپ کسی ساؤنڈ کو، مثال کے طور پہ ایک دیر از اے میڈیٹیشن جو صرف ساؤنڈز کی بیسس پہ ہوتی ہے. آپ کی وہ میڈیٹیشن جو ہے وہ کیا کرتی ہے کہ آپ کے جو دونوں کان ہیں انہوں نے وہ اس طرح سے میوزک کو انہوں نے ارینج کیا ہوا ہے کہ جس کے نتیجے میں آپ کی جو برین کی جو ہے نا ویوز، وہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جاتی ہے. اس کو ہولو سنک کہتے ہیں، ہولو سنک. کہ وہ اس طرح سے اس کی ارینجمنٹ ایسے ہے دونوں طرف کہ وہ آپ کی جو بیٹا میں جو کام کر رہا ہے دماغ، اس کو وہ الفا میں اور اس کے بعد پھر تھیٹا میں اور پھر ڈیلٹا میں لے آتی ہے. اینڈ آپ وہ سنتے سنتے جنرلی پہلے 10-12 دن میرے ساتھ تو ایسا ہوا تھا، میں نے سنا تھا اس کو، بڑا اچھا ایکسپیرینس، اٹ واز اے گڈ ایکسپیرینس. کچھ لوگوں کے لیے بڑا انکمفرٹیبل ایکسپیرینس ہوتا ہے، کیونکہ جس وقت وہ ہوتا ہے سم ٹائمز وٹ ہیپنز از کہ آپ کے سامنے کچھ بہت ایسے امیجز جو آپ کے ذہن پہ سوار ہوتے ہیں بہت آنے شروع ہوتے ہیں. یو کین اگنور دیم، یو کین کیپ ڈوئنگ دیم، یو کین اسٹاپ دیم، جس طرح بھی آپ، لیکن یہ اثر ہوتا ہے. لیکن اس اثر کے لیے قرآن نازل نہیں ہوا. یعنی قرآن ہدی للناس ہے، ہدایت ہے اس کے لیے کہ جو ہمیں پیش آنے والا ہے، جو سب سے بڑا انسان کا ایشو ہے. دیکھیے میں لوگوں سے یہ عرض کرتا ہوں کہ انسان کا بنیادی ایشو جس کے بارے میں قرآن بات کر رہا ہے وہ اصل میں یہ ہے کہ تمہاری زندگی موت پر ختم نہیں ہونی ہے. اور میرے لیے آپ کبھی غور کریں، میرا سارا ایٹیٹیوڈ اپنے بزرگوں کے حوالے سے، اپنے بچوں کے حوالے سے، اپنے کولیگز کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ وہ ختم ہو گیا نہیں، وہ پہنچ گیا ہے. اپنے ذہن میں ذرا اس کو چینج کر دیں. یعنی جو چاہ رہا ہے وہ اصل میں پہنچ رہا ہے، میں ابھی سفر میں ہوں. اس آئیڈیا کو اپنے ذہن میں، یہ ہے جو آئیڈیا قرآن مجید ڈیولپ کر رہا ہے بیسیکلی، دیٹ یو آر ان اے جرنی اینڈ دس ڈیتھ از بیسیکلی دا ٹرانسفارمیشن پوائنٹ آف دیٹ جرنی فرام دس لائف ٹو دا لائف آف ڈیسٹینیشن اینڈ ریزلٹس. یہاں پر صرف محنت، ایفرٹ کی لائف ہے، یہ صرف ایفرٹ کی لائف ہے اصل میں. اور وہ لائف جو ہے وہ اس ایفرٹ کے ریزلٹس کی لائف ہے. آپ کو اس دنیا میں مختلف صورتحال میں کنسسٹنٹ ایفرٹ کرتے جانی ہے. نتائج کچھ کہیں پہ نکل آئیں گے، کہیں پہ نہیں نکلیں گے،
اصل میں نتائج کی جگہ وہ ہے، یہ ہے جو قرآن کا پورا میسج ایک جملے میں اگر آپ ڈال دیں تو یہ ہے۔ ہم اس میسج کو تو ٹوٹلی فراموش کر چکے ہیں۔ آپ کبھی قومی سطح پر دیکھیں، اپنی آس پاس دیکھیں، تو دس از سم تھنگ دیٹ وی ہیو ٹوٹلی فارگاٹن، لیکن ہم اس کو یوز کرا دیتے ہیں، اور اس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ کلام میں اثر ہوتا ہے۔ کلام میں اثر ہوتا ہوگا، کلام اس لیے نازل نہیں ہوا۔ قرآن مجید نے کہیں پہ یہ نہیں کہا کہ اس کو بیٹھ کے کسی مردے کے پاس بیٹھ کے پڑھ دیا کرو تاکہ اس کے لیے جان نکلنی آسان ہو جائے، یا کسی مرنے والے کے پاس پڑھ لیا۔ دیز آر ناٹ دا ایشوز دیٹ دا قرآن ہیز ڈسکسڈ اینی ویئر۔ یہ بات کہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کلام میں کس ہر ساؤنڈ میں اثر ہوتا ہے، وہ ساؤنڈ کے اثر کو آپ نے کو سائنٹیفکلی ڈٹرمن کیا کہ کس آیت کا کیا ساؤنڈ کا افیکٹ ہے؟ یعنی اس طرح کی چیزوں میں کیوں پڑھتے ہیں؟ قرآن اپنا تعارف خود کرا رہا ہے نا، اس تعارف ہی کو لیتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز مس نہیں کی ہے، کہا ہے نا کہ ہم نے اس قرآن میں کوئی چیز بھی فراموش نہیں ہونے دی، جتنی ہدایت انسان کے لیے ضروری تھی سب دے دی، اور میں اس میں 10 چیزیں اور ڈال دیتا ہوں۔ اس میں کلام کی آواز میں بھی اثر ہوتا ہے، ہوتا ہوگا، میں اس کا انکار نہیں کر رہا۔ قرآن نے اس لیے دیا ہے ہمیں یہ کلام، یعنی یہ بتاتا ہے قرآن، اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ تم اس کو اس طرح سے کر لیا کرو، یہ کام شروع کرنے سے پہلے یہ پڑھ لیا کرو ذرا، جسٹ ریڈ سم تھنگ۔ دیکھیے کام شروع کرنے سے پہلے بھی جو پڑھنے کو کہا، وہ پڑھنے کو کہا ہے وچ میکس اے لاٹ آف سینس۔ وہ آپ کسی بھی زبان میں پڑھ لیں، اٹ میک سینس۔ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سہارے اس کام کو کرنے لگا ہوں، اللہ تعالیٰ میرے سے قبول فرمائے۔ کتنی یاد دہانی ہے اس میں کوئی غلط کام نہ کروں، جو کام کروں جو اچھی توفیق ملے وہ خدا ہی کے سہارے ملے، اللہ ہی کی طرف میری نیت ہو، ساری چیزیں اس میں یاد کرا دیتی ہے۔ تو یہ ہے جو زندگی ہے۔ ایسے نہیں پرابلم سالو کرنے کے لیے قرآن نہیں ہے، پرابلم سالو آپ کر لیں، جس طرح بھی کرنا چاہیں کر لیں۔ اگر پین زیادہ ہے تو مورفین کے انجیکشنز دے دیں، جو بھی سچویشن آپ نے کرنی ہے کر لیں، بٹ the thing is that this is for the living. This book is for the living. اس کو زندہ لوگوں کو اس سے ہدایت لینی چاہیے، نہ کہ کچھ جادوئی اثرات نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے اس سے۔ جی سر بالکل ٹھیک۔ یہ سر موقع بس نہیں ہے، اس میں اس طرح کی یہی ہے کہ باتیں کرنے کے موقع نہیں ہے بس۔ یعنی جب کوئی آدمی کہہ رہے تو ہاں سر، سن لیں، لیکن یہ کہ اس طرح کا اریٹیٹ نہ ہو۔ جو بھی موقع آ رہا ہے سر، وہ جو بھی مجھے پیش آ رہا ہے، بس اس میں یہ ہے کہ مجھے دکھ ہو رہا ہے۔ یعنی دکھ مجھے ہوگا، پتہ لیکن نہیں کیوں سر، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کلام کی جیسے ہم بے حرمتی کرتے ہیں، مجھے آئی ایسے اگری، محسوس ہوتا ہے۔ آئی کوائٹ اگری ود دیٹ، آئی کوائٹ اگری ود دیٹ۔ لیکن دیکھیں ہر آدمی نے عزت بھی اپنے طریقے پہ دینی ہے نا، اس کو دینے دیں جس طرح وہ دے رہے۔ یعنی اب اس موقع پر اس کو کچھ نہ کہیں، بعد میں اگر ہو سکے تو موقع ملے ضرور سمجھائیں، اور یہ یاد رکھیں کہ اس کی جرنی بھی جاری ہے، ابھی اس کے بارے میں کوئی ججمنٹ نہ اپنے دل میں آنے دیں، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ابھی اس کو اس جگہ پہنچایا ہے۔ آئی ہیو بین دیئر، اور وین آئی ہیو بین دیئر، تو پھر مجھے یہ پتہ ہے کہ جب انسان اس جگہ پہ ہوتا ہے تو وہ یہ سب کچھ کرتا ہے، اور اس وقت میں بھی اپنے آپ کو ٹھیک ہی سمجھتا تھا۔ جی سر، تھینک یو سر، جزاک اللہ۔ ایک چھوٹا سا کامنٹ مجھے، وہ یہ جو لاسٹ بات آپ نے کی، وہ اس سوال کا بڑا اچھا جواب ہے جو شروع میں آمنہ نے ابھی کیا بھی تھا، کہ جب ہم اگر ان سے بات کرنا چاہیں تو کیسے کریں ایسے معاملے میں۔ تو جو لاسٹ تھنگ یو سیڈ وچ واز کہ ان کے لیے ججمنٹ نہ آنے دیں، یہ اس کا آنسر ہے۔ اور یہ اتنی ریمارکیبل بات ہے کہ ہیومن بیہیویئر سائنس تک میں اسٹیبلشڈ ہے کہ اگر ہم کسی سے بات کر رہے ہیں اور اس کے ماڈل آف دا ورلڈ کو ریسپیکٹ نہیں کرتے تو ہم کوئی چینج پروبیبلی نہیں لا پائیں گے ان کے رویے میں، اور یہ فیک نہیں کیا جا سکتا۔ اگر میں، اور ایسے موقع پہ ہم بڑی جلدی دوسروں کے لیے سوری فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان پہ ترس بھی کھانا شروع کر دیتے ہیں ہمدردی سے ہی، نیت نہ ان کی سوال پہ، میں ان کی نیت پہ سوال کر رہا ہوں، نہ ہماری نیت پہ سوال کر رہا ہوں، نہ یعنی نہ پوچھنے والے کے، نہ کامنٹ کرنے والے کے۔ لیکن اگر ججمنٹ آ رہی ہے، کسی بھی قسم کی ججمنٹ آ رہی ہے، تو پھر وہ نظر آ جائے گی، پھر تو بہتری کا معاملہ ہو ہی نہیں سکتا، رویہ چینج ہو جائے گا، پھر کسی قسم۔ رویہ چینج ہو جائے گا، صحیح بات ہے۔ ایبسولوٹ، اینڈ اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ، یہ اٹ از اے ویری ایموشن چینج ہو ڈیفیکلٹ تھنگ۔ جاتی ہیں۔
when you judge others आपकी इमोशंस चेंज हो जाती हैं. बेशक, बेशक। और ये मेरे ख्याल में तो मोहित साहब हमारे लिए एंड आई डाइग्रेस फ्रॉम द टॉपिक ऑफ द सेशन ये अ, वो अलमिया मेरे ख्याल में कौमी लेवल पे आ गया, हमारी आदत बन गई है और हमें बड़ा प्रोडक्टिव लगता है ये सोशल इश्यूज के मामले में या इस तरह की चीजों के ऊपर जब हम कमेंट करते हैं तो वी एक्चुअली फील कि असल में तो दर्द दिल है कौम का या लोगों के हवाले से और हम बात ठीक कर रहे हैं. ये नॉट ओनली आर मेरे ख्याल में, मेरे हम्बल ओपिनियन में, नॉट ओनली आर दीज यूजलेस, मेरे ख्याल में तो काउंटर प्रोडक्टिव डिस्कशंस होती हैं. ये आई एग्री परसूट ही बहुत एग्री ही खतरनाक है. बहुत हैबिट खतरनाक. डेवलपिंग सूट्स होती हैं. हम अंदर से दुनिया फोकस में हट दूसरों जाता को रुसवा कर देते हैं. असल प्रॉब्लम ये है कि ये सारा कुछ करने के नतीजे में हमारा रिकॉर्ड बड़ा ख़राब हो रहा है. ये जो काम है ना, ये असल में मसला ये है. इसको इधर से अप्रोच करना है. मुझे अपने रिकॉर्ड को ठीक रखना है. कहीं मैं किसी के ऊपर झूठी गलत नीयत बदगुमानी तो नहीं कर रहा हूँ. और मैं खुशगुमानी करने का मुझे कोई गुनाह नहीं होगा. खुशगुमानी करके मैं धोखा खा जाता हूँ, खुशगुमानी करके मेरे साथ नुकसान हो जाता है, इसका मुझे कोई गुनाह नहीं होगा. आई माइट बी कंसिडर्ड एन इडियट, बट द थिंग इज दैट मैंने किसी के साथ बदगुमानी नहीं की. जो है उसके साथ पूरा पूरा शेयर किया है. अगर इफ़ आई हैड समथिंग कि मुझे उसकी नीयत ठीक नहीं लग रही तो मैं उससे कह दूंगा, देखें मेरा ये एक्सपीरियंसेस है, इसे मैंने इस तरह देखा है, आप उनको प्लीज़ दोबारा से ज़रा मेरे सामने रीफ्रेम कर दें, आप किस तरह देख रहे थे, अगर आपको ख्याल है कि रिश्ते मेंटेन करने हैं. ये पूरी बात शेयर कर दें, देखें क्या होता है. ज़िंदगी को ये एक्सपेरिमेंट करके देखें ज़रा, व्हाट हैपेंस. है. और मेरे लिए मोहित साहब बड़ा आई ओपनिंग होता है हर बार कि जिस तरह अल्लाह ताला कुरान में अपनी क्रिएशन को एड्रेस कर रहे हैं, खुद अपने जैसे होता है ना, अपने हाथों से बनाई हुई चीज को एड्रेस कर रहे हैं. और अल्लाह ताला तो नीयत जानते हैं. हम तो नीयत इंसान से बात करते हुए जान भी नहीं सकते उसकी. वो फिर भी वो रवैया इख्तियार नहीं करते जो हम कर लेते हैं जिसारत करके. वो भी बिल्कुल रिस्पेक्ट करते हैं कि कह दिया अगर तो अब उसका जवाब दो. जैसे आई थिंक आमने ने ये जिक्र किया था एज आज के उसमें समरी शेयर करते हुए, जो बड़ी रिमार्केबल लगी मुझे बात, कि वो रिडिकुलस क्वेश्चन कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसको भी रिस्पेक्टफुली जवाब दे रहे राइट राइट. बड़ी इंटरेस्टिंग बात है. अरे हजरत मूसा ने कह दिया एक बीच में, शुरू शुरू के सवाल में, अभी जो तुम्हें हुक्म दिया गया वो करो, ये कह दिया है एक दफ़ा. हैं. लेकिन बिल्कुल, अल्लाह ताला ने जवाब दे बिल्कुल. दिए कि, और ये भी अल्लाह ताला को असल में गॉड नोज द कॉन्सिक्वेंसेस. ये भी एक प्रॉब्लम है ना, कि वो जो है ना, जब कहा सूरह मुमतहिना में, मुजादला में, सूरह मुजादला में ये जब कहा है ना कि ये लोग तुम्हारे बारे में इस तरह से बदगुमानियाँ करते हैं और फिर उसके बाद तुम्हें इस तरह से सलाम करते हैं जिस तरह खुदा ने नहीं पसंद किया कि तुम्हें सलाम किया जाए. और फिर दिल में ये सोचते हैं, यानी ये बता रहे हैं अल्लाह ताला, दिल में ये सोचते हैं कि खुदा हमें पकड़ता क्यों नहीं है. तो अल्लाह ताला ने इसका जवाब आप देखें क्या दिया है, और किस किस जगह पे खड़े होके दिया है, और किस कंट्रोल से दिया है. ये कहा है कि हस्बुहुम जहन्नम, इनके लिए जहन्नम काफ़ी हो जाएगी, मुझे इतनी जल्दी क्या है. व्हाई शुड आई जस्ट पनिश देम राइट नाउ, लेट देम गेन व्हाट दे वांट टू गेन. कर लें, जितना करना है अल्लाह कर लें. अकबर. यानी कभी इस आयत पे पहुंच के तो आदमी के, व्हेन आई रीच दिस प्लेस, मुझे ऑनेस्टली कई दफ़ा शिवर्स जाते हैं, माय रन शिवर्स थ्रू माय बॉडी. यानी क्या हुआ है ये. मैंने कितने लोगों, मैंने कहानियां पढ़ी हैं, ये मैंने लोगों को देखा है, मैंने लोगों से बात करते हुए सुना है कि मैंने ये किया, कुछ भी नहीं हुआ, फिर इससे आगे बढ़ते गए देखें ये दिल की सख्ती किस तरह से हो रही है. दिल सख्त होता गया, और अल्लाह ताला ऊपर बैठा हुआ ये सोच रहा है, कर लो, किधर जाओगे. मतलब तुम जितना जमा कर रहे हो करते जाओ, मैं तुम्हें इजाज़त दे रहा हूँ, और करो. इसलिए कि हस्बुहुम जहन्नम, तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाएगी जहन्नम, कुछ नहीं रह जाएगा. ठीक है ना. ये जो कैफियत है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा गौर करना चाहिए, दैट आई नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल अबाउट वेयर आई एम गोइंग. वेरी वेरी केयरफुल. अल्लाह माफ़ करे. बेशक, बेशक. जी, हम आखिरी 10 मिनट में एंटर हो गए. शबाना, आप अनम्यूट कर लीजिए. जी, थैंक यू। अब मैंने वैसे वो हीला जुई वाला पिछली दफ़ा वाला सवाल उसमें पार्टिसिपेट करना था, लेकिन अभी अंबर सिस्टर ने जो बात की, तो चूँकि मैं इससे मिलते-जुलते एक्सपीरियंस से गुज़री, तो अम्मी जी की जब तबीयत ख़राब थी तो इसी तरह गिरदोपेश कह रहे थे
تو پہلی دفعہ میں نے اس پہ کنٹمپلیٹ کیا تو مجھے سورہ یاسین سب کہہ رہے تھے، تو میں نے وہاں بیٹھ کے اردو ٹرانسلیشن پڑھی، تو جب میں اس آیت پہ پہنچی کہ یہ تو صرف ایک یاد دہانی ہے اور ایک واضح قرآن ہے تاکہ اس سے ذریعے وہ انہیں خبردار کرے جو زندہ ہوں، تو اچھا مطلب میرے ذہن نے اس طرح کام کیا کہ اچھا اس وقت پڑھنے کا اس لیے کہا گیا کہ ہمارے دل بڑے نرم ہوتے ہیں، بات کو صحیح بات کے لیے نا اثر پذیری بڑی ہوئی ہوتی ہے، تو ہمیں یہ یاد آتا ہے سرٹنٹی کے ساتھ سامنے ایک چیز ہو رہی ہے، اچھا میں نے بھی جانا ہے، ابھی میرے پاس مہلت ہے، تو وہ ہدایت میں پکڑ لوں نا کہ جب مرنے کا عمل آسان ہو میں تیار ہوں رفیق اعلیٰ کو ملنے کے لیے، ایسے جیسے کہ ہلکی پھلکی نفس مطمئنہ ہوتی ہے، تو پھر مجھے لگا یہ فلسفی ہے اس کی کہ ہم، جان نکلنے کا عمل آسان ہو جاتا ہے، یعنی جو پڑھ رہا ہے اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے جب وہ مر جائے تو اس وقت۔ اور اگلی بات یہ لگی کہ میرے اندر اس کی ایکسیپٹینس آئی، اوکے مطلب کہ اس امی ٹرانسفر ہو رہی ہیں، تو دونوں طرح سے مجھے لگا اوکے دس از دا فلسفی۔ تو پھر گرد و نہیں پیش لوگوں سے میں نے کچھ نہیں کہا جو کر رہے ہیں، لیکن ایک ان کی کیئر ٹیکر مجھے لگا کہ وہ کچھ حد تک سن سکتی ہے بات، تو جب رات کو سب چلے گئے اور میں اب وہ تھے تو میں نے کہا آؤ ہم نا سورۃ الملک پڑھتے ہیں، اس نے عربی پڑھی اور میں نے پوری اردو پڑھی، تو یوں لگا کہ آج پہلی دفعہ پڑھی ہے، تو جو اس کے پیچھے جو تھا کہ عذاب قبر سے بچاتی ہے، تو قرآن کی ہر ایک سورہ ہر ایک آیت ایک پوری یونٹ ہے، اسی کے اوپر بندہ کنٹیپلیٹ کر لے، تو پھر اس وقت میں نے جب سورۃ ملک پڑھی تو یہ ہی مجھے لگا کہ میں خود کو ٹھیک کروں، میں خود کو ٹھیک کروں اور بس اس سے کوئی اگر کر لے اثر تو یہی اس وقت میرا پارٹ ہے، تو بس میں نے خود کو ٹھیک رکھا، خود کو کوشش کی ٹھیک رکھنے کی، تو یہ امبر سسٹر کی بات سن کر مجھے لگا میں بھی اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں۔ رائٹ اور رائٹ ہیلا جو آپ کا سوال تھا اس میں مجھے یہ لگا کہ یہ جو ہم نے حتم رسولت کا قانون رسالت کا قانون بنایا وہ بھی کچھ ہیلا جوئی کی مثال لگی، اور جو ہم نے صوفیانہ مذاہب گھڑے ہوئے ہیں وہ بھی تو ہم نے کچھ خود ہی گھڑ لیے شاید۔ میں نے آپ سے پوچھنا تھا کیا ایسا ہے؟ یہ مطلب یہ کہنا کہ ظاہر ہے کہ اگر قرآن مجید اس کی طرف نہیں رہنمائی کر رہا ہے تو پھر تو ایسا ہی ہے، اس کے بعد اور کیا کہا جائے گا۔ لیکن اس چیز میں وہی بات ہے، لیٹ us ٹرائی ٹو لک ایٹ اٹ فرام اے مور ایمپیتھک ویو پوائنٹ۔ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم جدھر اختلاف بھی ہے ادھر زیادہ ایمپیتھک ویو پوائنٹ سے اس کو دیکھیں۔ لیکن کچھ چیزیں جو ہیں آپ نے بڑی اچھی بات فرمائی ہے کہ یہ اصل میں آپ نے جب سورہ یاسین ناٹ نوئنگ دی عربک لینگویج تو ترجمہ پڑھا اور اس کے نتیجے میں یہ آپ کو ملا۔ ایک تو اس میں سمجھنے کہ یہاں پر مراد زندوں سے مراد اصل میں وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ زندے نہیں ہیں کہ جس کو ہم زندہ کہہ رہے ہیں، بلکہ اس سے مراد وہ ہے جن کے دل زندہ ہیں۔ یعنی زندہ لوگ تو ہیں سارے، لیکن تمہیں یاد دہانی ان کی کرنی ہے کہ جن کے اس سے یاد دہانی وہ حاصل کریں گے جن کے دل زندہ ہیں۔ جو مردے ہیں وہ اس کو نہیں سنیں گے، یعنی مردے کا مطلب یہ نہیں کہ جو مر چکے ہوئے ہیں قبروں میں پڑے ہیں، نہیں وہ نہیں، یعنی جن کے دل مردہ ہو چکے ہیں وہ اس کو نہیں سنیں گے، دے ول ناٹ۔ وہی بات یہاں پہ یہ وہی بات ہو رہی ہے جو ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون میں ہوئی نا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر کر دی ہے، یہ وہ معاملہ ہوا ہے۔ تو ایک تو یہ اسپیکٹ ہے، لیکن بہرحال جو آپ نے بات کی ہے وہ اٹس ویری ویلیوبل۔ یعنی یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ مواقع زندگی کے ایسے ہوتے ہیں کہ جس وقت میرا دل نرم پڑا ہوا ہے تو یہ میرے لیے فائدے کی ہدایت کے لیے ہو سکتا ہے کہ اچھا موقع بن جائے، کیٹلسٹ بن جائے۔ دیٹس اے ویری گڈ پوائنٹ، آئی تھنک وی شوڈ آل نوٹ دیٹ۔ لیکن اگین دس ول اونلی ہیپن اگر میں اس کو سمجھ رہا ہوں۔ اس کے اندر وہ جو ساؤنڈ بائٹس کی ویلیوز ہے نا، یا ساؤنڈ کی جو اس کا امپیکٹ ہے، وہ میرا مسئلہ نہیں ہے اس وقت، کیونکہ وہ تو قرآن مجید میں کہیں کہا ہی نہیں ہے، یعنی دیٹ از ناٹ دا ایشو آف دا قرآن۔ اور اس نے کبھی اس کی نہ پروپگیشن کی ہے۔ جو چیز وہ کہہ رہے ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہدایت ہے، یہ تمہیں زندگی بخشے گی، زندگی بخشے گی، اس میں تو کیا شبہ ہے، یہ زندگی بخشے گی۔ یعنی زندگی بخشے گی کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مردوں کو کھڑا کر دے گی، مطلب یہ کہ تمہارے لیے یہ زندگی کی صورت بن جائے گی۔ تو یعنی بیکاز دیٹ از ویئر لائف از، یہ تو زندگی ہے ہی نہیں، یہاں پہ تو ہم جی رہے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جیتا ہوا چھوڑا ہوا ہے، اور اس لیے کیونکہ آزمائش ہو ہم اس کے لیے کوالیفائی کریں، یہ وہ کوالیفائنگ میں ہماری مدد کر دے گی۔
آپ نے جس طرح سے دیا ہے وہ تو اصل میں بہت اچھی بات ہے۔ 2 منٹ رہ گئے ہیں، لاسٹ بات یہی کہ مجھے چونکہ بہت اوور پاور کر لیتے ہیں ایموشن، میں شیئر بارہا کر چکی ہوں، تو یہی ہوا کہ اس وقت پڑھ رہی تھی نا، تو پڑھ کے دوسرے مجھے دکھ رہے تھے، تو بعد میں الحمدللہ اللہ کی مدد سے ریفلیکشن اور سب کے بعد پھر مجھے اپنے رویے بہت کلیئرٹی سے دکھنے لگے ہیں، اور کہ پریکٹس بڑھنے لگی ہے، وہ یہی ہونا پریکٹس چاہیے، میں آنے لگی ہیں چیزیں پہلے کی بالکل۔ نسبت بہتر۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، الحمدللہ، جزاک اللہ ایوری ون ان دس گروپ۔ شکر ہے جی، تھینک یو، تھینک یو۔ یا ویلکم جی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے آمنہ صحیح آپ نے راستے۔ ہاتھ ریز کیا ہوا تھا، اگر آپ چاہیں تو انمیوٹ کر لیجیے جی۔ ہاں جی، مجھے بھی وہی کوشچن اسی سے جو ابھی بات ہو رہی تھی کہ تھوڑا سا ہم لوگ مطلب جو قرآن سے اس طرح کنیکٹڈ ہو گئے، کچھ عرصہ میں نے بھی یہ بات اور کہتی بھی ہوں بیچ بیچ میں کہ یہ اٹس اے لیونگ بک اور ہدایت کے لیے، کیونکہ اکثر پچھلے کچھ عرصے میں ایسے موقع ہے، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ دیکھیں تھوڑا سا ایمپتھی کی یہ بھی ہمیں ضرورت ہے کہ پیپل آر ٹرائنگ ٹو انکلوڈ قرآن ان دیئر لائف۔ ہماری کلچر، ہماری لینگویج نہیں ہے عربک، اور ہم جس کلچر سے ہندو آئے ہیں، جس طرح یا جو بھی تھا، ایک فیملی گیدرنگ ہوتی ہے، جب بھی کوئی اس طرح فوتگی کا موقع ہوتا ہے، سارے لوگ، بہت فیملی اکٹھی ہوتی ہے، اینڈ دیر از نتھنگ میننگ فل ٹو ڈو، کوئی الٹرنیٹ، اگر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بھائی یہ صحیح نہیں ہے تو واٹ الٹرنیٹیو ڈو آئی ہیو ٹو سجیسٹ؟ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ اسی کے اندر سے ہی وے نکالیں، بجائے اس کے کہ آپ ٹوٹلی ایک چیز کو بلیک اینڈ وائٹ کر دیں، دس از ناٹ رائٹ۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ترجمے والے لے آئیں قرآن، یا وہ بیٹھ کے پڑھ لیں، ایٹ لیسٹ پیپل آر کنیکٹڈ ٹو دا بک اور وہ پڑھ رہے ہیں، تو دیر از نتھنگ رانگ ان اٹ، کہ بجائے آپ اس کے کہہ دیں کہ جی یہ غلط ہو رہا ہے یا یہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں آپ تھوڑا سا میننگ لے آئیں کہ بھئی اس کو میننگ کے ساتھ پڑھیں یا اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں، تو وہ زیادہ بہتر ہے، انسٹیڈ کہ ہم اپنے آپ کو ایک پوزیشن آف سپیریورٹی پہ لیں اور کہیں جی کہ جو آپ کر رہے ہیں وہ غلط ہے، قرآن اس کے لیے نہیں ہے یا وہ۔ تو اب میں نے اپنی سٹینس تھوڑی سی یہی چینج کی ہے کہ لیٹ دم ڈو اٹ، لیکن یہ کہ آپ اس کو ایک ڈسکشن کا کوئی بنا لے پوائنٹ، ادھر وہاں بیٹھ کے کوئی اچھی بات درس کر لیں، لیکن یہ کہ ترجمے والا قرآن جو ہے وہ آپ انکلوڈ کر لیں، کیونکہ ہمارے بہت سارے کلچرل چیزیں آئی ہوئی، دیکھیں شب برات وغیرہ اسی لیے آئی تھی لوگوں نے، کہ وہ ایک ہمارا کلچرلی ہمارے اندر ہے کمیونٹی کی سیلیبریشنز اور ملنا اور اس طرح کی چیزیں، تو اس کے لیے اگر الٹرنیٹیو کوئی نہیں ہے اور لوگ قرآن سے کنیکٹڈ رہ کے کوئی چیزیں کرنا چاہ رہے ہیں، تو اسی کے اندر سے مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں کوئی وے آؤٹ ڈھونڈنا چاہیے، انسٹیڈ آف کہ ہم اسٹاپ کر دیں بالکل، یا اس طرح کہنا شروع ہو جائیں کہ بھئی یہ نہیں ہے اس کا مقصد یا وہ نہیں ہے، بس یہی مجھے کہنا ہے۔ بھائی اس میں ایک چیز کا جو ہے نا جی، جو پرابلم ہے جس کے بارے میں سوچنا ضروری چاہیے، وہ یہ ہے کہ ایوری تھنگ جو ہم ریلیجن کو کلچر کا حصہ بناتے ہیں، ریلیجن کے سمبلز کو کلچر کا حصہ بناتے ہیں، تو ان کو ایک سینکٹٹی بھی ملتی ہے، اور وہ جو سینکٹٹی ہے وہی اصل میں ریلیجن سازی ہو جاتی ہے، مذہب سازی بن سکتی ہے۔ یعنی مثال کے طور پر میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ میری والدہ کا انتقال ہوا جس وقت، تو میں نے اپنی بھابھی سے یہ کہا، اس وقت تو وی آر obviously my brother, we are very close، تو اس وقت اس طرح کی پرابلم نہیں ہوئی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ میں اس نے کہا کل ہوں گے، تو میں نے کہا کہ میں نہیں آؤں گا، اینڈ دیٹ واز اٹ، میں نہیں آؤں گا، دیٹ واز اٹ۔ لیکن لوگوں کو اگر یہ بتایا جاتا ہے کہ میں کلوں پہ اور اس طرح کی جگہوں پہ نہیں جاتا ہوں، تو دس از سم تھنگ which از ناٹ ٹیکن ویری ویری نائسلی، آئی مین اس کو پسند نہیں کیا جاتا کہ آپ، اچھا یہ مطلب ایک عبادت کی موقع ہے، دعا کا موقع ہے، نہیں دعا میں گھر پہ بھی کر سکتا ہوں، اور میں دعا اگر صرف ہوتی تو کر لیتا۔ ہم نے اس کو ریلیجس سمبلز کے ساتھ اس کو سینکٹیفائی کر دیا ہے کچھ، یعنی یہی کیوں، ایسا ہی کیوں، تیسرا ہی دن کیوں، ہم قرآن ہی کیوں پڑھیں، ہم بیٹھ کے مثال کے طور پر لیکچر دے دیتے ہیں، اچھا اسی دن کیوں دینا ہے؟ پھر اس کے اندر جو ایک بڑا میجر ریلیجس کانسیپٹ انوالوڈ ہے وہ ہے ایصال ثواب کا۔ ایصال ثواب ایک بڑی بڑی خطرناک چیز ہے جی، بڑی ہی خطرناک چیز ہے۔ یعنی اس کے نتیجے میں جو میسج ہے قرآن کا پورا، وہ اصل میں ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا جاتا ہے۔ دنیا میں تو میں کیا کچھ نہیں، بلکہ سارا جو کچھ کر سکتا تھا کر ڈالا، ٹھیک ہے جی، جو برائی کر سکتا تھا کر لی، لیکن جانے کے بعد میری جمعراتیں مناتی جائیں، کوئی فرق نہیں، اچھا ہے۔
میں تو بخشا جاؤں گا. اس کے بعد جو کر رہے ہیں وہ دنیا میں کرتے رہیں دنیا داری ساری، جب مریں گے اس کے بعد دین کے لیے ہی معاملہ ہوتا رہے گا ان کا. آئی تھنک دس از ٹوٹلی آئی نو، اس کے لیکن مجھے یہی بیلنس کو لگتا ہے کہ گڑبڑ جب کر دی. فیملی اکٹھی ہوئی ہوئی ہے سو دے نیڈ سم تھنگ میننگ فل ٹو ڈو. اب بجائے بیک رائٹ. بائٹنگ گوسپنگ کرنے کے ازنٹ اٹ بیٹر کہ وہ چلو کوئی کچھ کر رہے ہیں، کوئی بک پڑھ رہے ہیں یا کچھ، یا چلو میرا اب انسسٹ یہ ہوتا ہے ان لوگوں پہ کہ بھئی آپ ٹرانسلیشن والا ترجمے کے قرآن ساتھ منگائے، پڑھیں، کیونکہ ہاں. وہ سپارے ہوتے ہیں اور جو وہ مزے کی بات سارے آپ کو بتاؤں میں، ایک صفحہ ایک تم آپ کو، پڑھو ایک صفحہ میں پڑھوں، بس اس طرح کے نو نو کام وہ چل رہے ترجمے ہوتے کے ساتھ تو پھر وہ نان سینس ہو جائے گا نا جی. میں نے اگر ترجمہ پڑھ رہا ہوں تو پھر تو وہ اٹ ہیز ٹو گو آن ہیں. ہاں ان تو وہ ایک سیکوینس. بندہ پڑھ لے اکیلا بیٹھ کے، ٹھیک ہے پڑھیں، رائٹ. ضرور پڑھیں. اچھا آپ کو ایک اور، آپ کو اس کو ٹرائی کیجیے گا، اگر یہ چیز پیدا ہو جائے تو یہ روایت ختم ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید کی ترجمہ پڑھنے میں وہ جو ایک ریلیجوسٹی سیٹسفائی ہوتی ہے نا، وہ نہیں وہ ہوگی. نہیں ہوگی. ہاں جی، وہ اصل میں مسٹری سے سیٹسفائی ہوں، ہوتی ہے. آپ اس کی یہی جگہ پہ میرا خیال ہے کہ ہمیں آلٹرنیٹو وے آؤٹ انہی چیزوں کے بیچ میں رہ کے نکالنا ہے، رائٹ. بجائے اس کے کہ ہم باہر کھڑے ہو کے کہیں کہ نہیں میں نہیں آؤں گا یا میں نہیں پڑھوں گی یا میں وی رائٹ. اسٹے ود دیم. اور اس رائٹ. کے اندر رہ کے مجھے لگتا ہے کہ چینج لایا جا سکتا ہے، ناٹ بائی اسٹینڈنگ آؤٹ سائڈ اینڈ سیئنگ یو نو واٹ یو آر ڈوئنگ از ناٹ رائٹ اینڈ آئی ایم ناٹ پارٹ رائٹ. آف اٹ. یہاں سے رائٹ. ہم چینج نہیں لا سکتے. صحیح. صحیح. ٹھیک بس جی، یہی تھینک کہنا یو تھا. ویری مچ جی، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. ہمارا وقت آج ختم بہت ہو گیا. شکریہ جی. سلما بہت کے شکریہ. ہینڈ ریزڈ ہم نے نوٹ کر لیا. سلما انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو ہم پہلے موقع دیتے ہیں. بہت تھینک بہت یو شکریہ جی. موئز صاحب. 75 سے 82 ہے جی نیکسٹ ہمارا. 70 البقرہ 75 to 82. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. السلام علیکم.